رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی تم میں سے کوئی بری اور خلاف شرع بات دیکھے تو لازم ہے کہ اگر طاقت رکھتا ہو تو اپنے ہاتھ سے یعنی زور و قوت سے اس کو بدلنے کی یعنی درست کرنے کی کوشش کرے، اور اگر اس کی طاقت نہ رکھتا ہو تو پھر اپنی زبان سے اس کو بدلنے کی کوشش کرے، اور اگر اس کی بھی طاقت نہ رکھتا ہو تو اپنے دل ہی میں، اور یہ ایمان کا ضعیف ترین درجہ ہے۔ مسلم۔